أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير صدق الله العظيم. ان آیات مبارکہ کا ترجمہ اگرچہ ہم کر چکے ہیں لیکن اس کا جو اصل مفہوم ہے اور اس کا پس منظر ہے اس کو سمجھنا ضروری ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کا دین آدم سے لے کر این دم تک ایک ہی ہے. نوح کا دین، موسیٰ کا دین، عیسیٰ کا دین، محمد کا دین صلی اللہ علیہ وسلم علیہ والسلام، دین ایک ہی ہے. شریعتوں میں فرق رہا ہے اور یہ فرق جو رہا ہے اس کا اصل سبب یہ ہے کہ نوع انسانی مختلف اعتبارات سے ارتقاء کی مراحل طے کر رہی تھی. ذہنی پختگی، شعور کی پختگی، پھر سوشل ایولیوشن، تمدنی ارتقاء، یہ مسلسل جاری تھا. لہذا اس ارتقاء کے جس مرحلے میں رسول آئے اسی کی مناسبت سے ان کو تعلیمات دے دی گئیں. ان میں وہ حصے بھی تھے کہ جو اٹرنل ہیں، جو ہمیشہ رہیں گے، اور ایسے بھی تھے کہ جو اس زمانے کی مناسبت سے تھے. اب جب اگلا رسول آئے گا تو ظاہر بات ہے کہ ان میں سے کچھ چیزوں میں تغیر و تبدل ہو جائے گا، کچھ چیزیں نئی آ جائیں گی، کچھ پرانی ساقط ہو جائیں گی. یہ پرانی چیزوں کا ساقط ہونا یہ کہلاتا ہے ناسخ ہونا، ناسخ و منسوخ کا مسئلہ، کہ وہ حکم منسوخ ہو گیا اور اس کی جگہ پر کوئی اور حکم آ گیا ہے. یا تو اللہ تعالیٰ تعین کے ساتھ منسوخ فرماتے ہیں یا یہ کہ اس شے کو سرے سے لوگوں کے ذہنوں سے زائل کر دیتے ہیں. اعتراض یہ کر رہے تھے یہودی کہ اگر تو یہ دین وہی ہے جو موسیٰ کا تھا تو ظاہر بات ہے کہ پھر شریعت پوری وہی ہونی چاہیے. اس کے اعتراض کا جواب ہے جو یہاں دیا جا رہا ہے. اور یہی مسئلہ پھر قرآن میں بھی ہے. قرآن کی بھی تدریج کے ساتھ شریعت کی تکمیل ہوئی ہے. جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا، شریعت کا بلو پرنٹ آپ کو سورہ بقرہ میں مل جائے گا آگے چل کر، لیکن شریعت کی تکمیل ہوئی ہے سورہ مائدہ میں. یہ جو تقریباً 5-6 سال کا وقفہ ہے، اس میں کچھ احکام شروع میں دیے گئے، پھر ان میں رد و بدل کر کے، اور پھر آخر میں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ ناسخ و منسوخ کا مسئلہ صرف سابقہ شریعتوں اور شریعت محمدی میں نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ خود شریعت محمدی میں بھی زمانی اعتبار سے ارتقاء ہوا ہے. کہ پہلے شراب کے بارے میں حکم دیا گیا کہ اس کی مضرت زیادہ ہے، گناہ کا پہلو زیادہ ہے، کچھ فائدے بھی ہیں. بس اس کے بعد آیا اگر شراب کے نشے میں ہو تو نماز مت پڑھو، نماز کے قریب مت جاؤ. پورے مائدہ میں آخری حکم آ گیا حال انتم منتہون، اب باز آتے ہو کہ نہیں آتے، حرام کر دیا گیا. تو یہ تدریجن ہوا ہے. تو ناسخ و منسوخ قرآن میں بھی ہے، اور ناسخ و منسوخ قرآن اور تورات کے مابین بھی ہے. ہم نہیں منسوخ کرتے کوئی آیت یا بھلوا دیتے ہیں اس کو، نہ آتے بخیر منہا، ہم اس سے بھی بہتر لے آتے ہیں، او مثلہا یا اس جیسی ہی. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، اب یہ کہ یہ تو اللہ کی اتھارٹی ہے، مالک الملک وہ ہے، دین اس کا ہے، اس میں وہ جس طریقے سے چاہے کسی چیز کے اندر تبدیلی پیدا کر دے. الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض ما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل. کیا تم یہ چاہتے ہو کہ سوال کرو یا مطالبہ کرو اپنے رسول سے بھی اسی طرح کے جس طرح کی باتیں کی گئی تھی موسیٰ سے پہلے؟ مثلا ہم دیکھ چکے ہیں کہ ان سے کہا گیا کہ ہم نہیں مانیں گے جب تک کہ اللہ کو دیکھنا لے عیاناً، یا اسی طرح کے اور مطالبے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کیے جاتے تھے. یہاں مسلمانوں کو سکھایا جا رہا ہے کہ اس روش سے باز آؤ،
ایسی بات تمہارے اندر پیدا نہیں ہونی چاہیے. وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. ظاہر بات ہے ایسی حرکتیں بھی اب مسلمانوں میں سے بھی جو منافقین ان میں شامل تھے وہی کر رہے ہوں گے. اس لیے فرمایا کہ جو کوئی ایمان کو ہاتھ سے دے کر کفر کو لے لے گا, یعنی منافق چونکہ دو طرفہ ہوتا ہے, اب اس کا بھی امکان ہوتا ہے کوئی یکسو ہو جائے کفر کی طرف, اور اس کا بھی امکان ہوتا ہے کہ بالآخر یکسو ہو جائے ایمان کی طرف. مذبذبین بین ذالک کی کیفیت میں جو مبتلا ہے اس کے دو یہ امکانات ہیں. تو جو کفر کی طرف جا کر مستقل طور پر راغب ہو گیا اس کا ذکر ہے. وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ, تو وہ تو سیدھی راہ سے بھٹک گیا. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. اہل کتاب میں سے بہت سے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ کسی طرح لوٹا کر لے جائیں تمہیں تمہارے ایمان کے بعد, پھر کفار بنا دیں. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی بلی کی دم کٹ جائے تو وہ یہ چاہے گی کہ ساری بلیوں کی دمیں کٹ جائیں کہ وہ کوئی علیحدہ سے نمایاں نہ رہے. تو وہ چاہتے تھے کہ یہ چیزیں جو ہیں ان کو واپس لے آیا جائے, اہل ایمان کو بھی کفر میں لے آیا جائے. حسد من عند انفسہم, اور یہ ان کا طرز عمل ان کے حسد کی وجہ سے کہ کیوں یہ نعمت جو ہے ان کو دے دی گئی. من بعد ما تبین لهم الحق, اس کے بعد کہ ان پر حق بالکل واضح ہو چکا ہے, وہ جان چکے ہیں پہچان چکے ہیں, کسی مغالطے میں نہیں ہے, غلط فہمی میں نہیں ہے. فعفو واصفحو, یہ بہت اہم ہے مقام. تو اے مسلمانوں تم معاف کرتے رہو اور صرف نظر سے کام لو. اس کا اصل مطلب کیا ہے؟ ابھی تو چونکہ مدنی دور کا آغاز ہو رہا ہے, ابھی کشمکش کے اور کشاکش کے اور مقابلے کے اور تصادم کے بڑے سخت مراحل آ رہے ہیں. چونکہ تمہارا سب سے پہلا جو محاذ ہے وہ تو کفار مکہ کے خلاف ہے, سب سے بڑھ کر وہی آئیں گے, تم پر حملے کریں گے, جنگیں ہوں گی. تو فوری طور پر یہ جو آستین کے سانپ ہیں ان کو ابھی چھیڑو مت, جب تک یہ پڑے رہیں ڈورمنٹ انہیں پڑا رہنے دو. ایک وقت آئے گا, یہاں یوں سمجھئے کہ یہ حکم دیا رہا ہے فی الحال, فی الحال انہیں چھیڑو مت, ان کے طرز عمل کے بارے میں زیادہ توجہ نہ دو. فاعفو, معاف کرتے رہو, درگزر کرتے رہو. اور وصفہو کہتے ہیں, صفحہ کہتے ہیں, ایک طرف کا یہ صفحہ ہے یہ ورق ہے, صرف نظر کر لینا, دیکھا اندیکھا کر لینا, نظر انداز کر دینا. حتی یاتی اللہ بامری, یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ لے آئے. ایک وقت آئے گا کہ پھر مسلمانوں کو غلبہ آخری حاصل ہو جائے گا, اور جب جو یہ باہر کے دشمن ہیں ان سے تم نبٹ لو گے, پھر یہ کہ ان اندرونی دشمنوں کے خلاف بھی تمہیں اب آزادی دی جائے گی کہ ان کو بھی ان کے کیفر کردار تک پہنچا دو. ان اللہ علی کل شیء قدیر, یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہے. واقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ, نماز قائم رکھو, زکاۃ دیتے رہو. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ, اور جو کچھ بھی تم خیر میں سے بھلائی میں سے اپنے لیے آگے بھیجو گے, کوئی مال خرچ کر رہے ہو تو خرچ کہاں ہو گیا, وہ تو اللہ کے یہاں ڈپازٹ ہو گیا, جمع ہو گیا. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ, اسے اللہ کے پاس پاؤ گے. ان اللہ بما تعملون بصیر, یقیناً جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا, اب دیکھیے جب یہ نئی امت اب تشکیل پا رہی ہے تو یہودی اور نصرانی جو ایک دوسرے کے دشمن تھے مسلمانوں کے مقابلے میں جمع ہو گئے. انہوں نے کہنا یہ شروع کیا, وقالوا لن يدخل الجنة, ہرگز نہیں داخل ہوگا جنت میں, الا من کان ہودا او نصارا, سوائے اس کے جو یا تو یہودی ہو یا نصرانی ہو. وقالوا لن يدخل الجنة الا من کان ہودا او نصارا, تلک امانیہم, یہ لفظ دوبارہ آ گیا, یہ ان کی خواہشات ہیں, من گھڑت خیالات ہیں, ان کی وشفل تھنکنگ ہے. قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, کہو ان سے لاؤ کوئی دلیل اگر تم سچے ہو. دلیل کتاب سے لاؤ, کہیں تورات میں لکھا ہے یہ, کہیں یہ انجیل میں لکھا ہے, جو تورات اور جو انجیل تمہارے پاس ہے اسی میں سے دکھا دو کہ یہ لکھا ہوا ہو, کہیں لکھا ہوا نہیں. اب یہاں پر وہ یونیورسل ٹروتھ آ رہا ہے, بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن, کیوں نہیں, ہر وہ شخص کے جو اپنا چہرہ اللہ کے سامنے جھکا دے اور وہ محسن ہو, اس کا رویہ
صدق پر، سچائی پر، حسن کردار پر مبنی ہو، سر کا جھکانا منافقانہ نہ ہو، جزوی نہ ہو کہ کچھ مانا کچھ نہیں مانا. بلا من اسلم وجهه للہ وهو محسن فله اجره عند ربه، تو اس کے لیے اس کا اجر محفوظ ہے اس کے رب کے پاس. فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ حزن سے دوچار ہوں گے. یہ دوسری آیت ہے کہ جس سے کچھ لوگوں نے استدلال کیا ہے کہ ایمان بالرسالت ضروری نہیں. اب دیکھیے اس کا جواب وہی ہوگا. نمبر ایک تو یہ ہر جگہ پر ساری چیزیں بیان نہیں کی جایا کرتی. کوئی چیز کہیں بیان کی گئی، کوئی کہیں بیان کی گئی ہے. کتاب کو لینا ہے تو پوری کو پوری ایک کتاب کی حیثیت سے. دوسرے یہ کہ یہ سارا سلسلہ کلام جو ہے جو دو بریکٹس کے مابین آ رہا ہے اس میں پہلے سے ہے. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، تو وہ تو ضرب کھا رہی ہے اس پورے کے پورے مضامین کے سلسلے سے جو ان دو بریکٹوں کے درمیان آ رہا ہے. اب دیکھیے ایک طرف تو ان کا کہنا یہ تھا کہ جنت میں داخل نہیں ہوگا مگر وہی جو یہودی ہو یا نصرانی ہو. اب عمل کیا ہے؟ وَقَالَتِ الْيَهُودُ لَيْسَتِ النَّصَارَى عَلَى شَيْءٍ، یہودی کہتے ہیں نصارہ کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی بنیاد نہیں، کوئی جڑ نہیں. وَقَالَتِ النَّصَارَى لَيْسَتِ الْيَهُودُ عَلَى شَيْءٍ، اور نصارہ کہتے ہیں کہ یہود کی کوئی بنیاد نہیں، بے بنیاد لوگ ہیں، کوئی حقیقت ان کی حقانیت ہے ہی نہیں. وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ، اور مزہ یہ ہے کہ دونوں ایک کتاب پڑھ رہے ہیں. اولڈ ٹیسٹمنٹ تو مشترک ہے یہودیوں میں اور عیسائیوں میں، یہ بہت اہم نقطہ ہے. اور جدید عیسائیت میں جو ایک بہت بڑی طاقت ابھر رہی ہے امریکہ میں وہ ہے کہ جو یہ عیسائیت کو جیوڈائز کر رہی ہے. کیونکہ رومن کیتھولک مذہب جو تھا اس نے تو چونکہ گویا کہ سارا رشتہ توڑ لیا تھا بائبل سے، سارا اختیار پوپ کے ہاتھ میں آ گیا تھا. لیکن پروٹیسٹنٹس نے پھر بائبل کو قبول کیا. اب اس کی منطقی انتہا یہ کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اوپر بھی اب ان کی توجہ ہو رہی ہے کہ آخر یہ بھی تو ہم مانتے ہیں کہ ہماری کتاب ہے، اور اس میں جو کچھ لکھا ہے اس کو نظر انداز کیسے کر سکتے ہیں. ہم نے جو ایک سیمینار کیا تھا امریکہ میں جس میں ایک یہودی عالم بھی آئے تھے، ایک عیسائی بھی آئے تھے، اور مسلمانوں کی طرف سے بھی ہمارے ایک ساتھی نے بات کی تھی، تو وہاں ایک یہودی عالم نے کہا کہ اس وقت اسرائیل کو سب سے بڑی سپورٹ جو مل رہی ہے وہ ان عیسائیوں سے مل رہی ہے امریکہ میں سے کہ جو اس وقت ایونجلسٹ کہلاتے ہیں وہاں پر، اور جو ایک بڑا فرقہ بن کر ابھر رہے ہیں. بہرحال یہ ان کا طرز عمل ہے. وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ، اور وہ دونوں کے دونوں کتاب کے پڑھنے والے ہیں. كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ، اسی طرح کہا تھا ان لوگوں نے کہ جو کچھ بھی نہیں جانتے، انہی کی سی بات کہی تھی، یعنی یا اشارہ ہے مشرکین مکہ کی طرف. فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ، تو اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام باتوں کا جن میں کہ یہ اختلاف کر رہے تھے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا. اب دیکھیے یہاں جو بقیہ یہ آیات آ رہی ہیں، تو اگرچہ خطاب تو ہے وہ بریکٹس کے مابین، خطاب میں بنی اسرائیل، لیکن اب یہاں کچھ ریفرنسز اہل مکہ کی طرف شروع ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد سے حضرت ابراہیم کا تذکرہ آئے گا، پھر تحویل قبلہ کا ذکر آئے گا. تحویل قبلہ میں ظاہر بات ہے کہ وہ قبلہ جو ہے وہ مشرکین مکہ کے قبضے میں تھا اس وقت. اس حوالے سے ریلیونٹ کچھ مضامین جو ہیں اس کی تمہید باندھی جا رہی ہے. یہ ساری تمہید ہے جو آگے آنے والا مضمون ہے تحویل قبلہ، جو علامت تھی اس بات کی کہ اب وہ سابقہ امت مسلمہ معزول کر دی گئی اور نئی امت، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس مقام پر نصب کر دی گئی، انسٹال کر دی گئی. اس کے حوالے سے جو مسئلے اٹھیں گے، اسی لیے قال الذین لا يعلمون مثل قولهم، میں نے عرض کیا کہ یہ مشرکین مکہ کی طرف اشارہ ہے. ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ یذکر فیہا اسمہ، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ تعالی کی مسجدوں سے لوگوں کو روکے کہ وہ اس میں اس کا نام لے سکے. چونکہ مشرکین مکہ نے مسلمانوں کو محروم کر دیا تھا حرم سے، اب وہاں جانے کی ان کو اجازت نہیں تھی. سن 6 میں حضور گئے بھی ہیں، تب بھی یہ کہ صلح حدیبیہ ہو گئی، واپس آنا پڑا، عمرہ کرنے کی اجازت نہیں ملی. سن 7 میں پھر ہوا ہے، تو یہ 7 برس بہت شاخ گزرے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان پر. اب یہاں ذکر ہو رہا ہے ان کا، قریش کا. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا، اور وہ اس کی تخریب میں لگے ہوئے ہیں.
یہ خراب تخریب، یہ تخریب دو طرح کی ہوتی ہے، ایک ظاہری تخریب ہوتی ہے کسی مسجد کو گرا دینا، اور ایک ظاہری نہیں باطنی معنوی ہوتی ہے، وہ جو تخریب ہے وہ یہ ہے کہ توحید کی بجائے اسے شرک کا اڈا بنا دیا ہے، وہ تو دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا، ہم اس کے پاسباں ہیں، وہ پاسباں ہمارا، 360 بت رکھ دیے گئے اس گھر میں لا کر جو ابراہیم نے تعمیر کیا تھا توحید خالص کے لیے، وصافی خرابہا۔ یہ لفظ ذرا نوٹ کر لیجئے، یہ ایک حدیث پہ بھی آیا ہے، بڑی دلدوز حدیث ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے ذہن میں رکھیں۔ حضور نے فرمایا یوشکو ان یاتی علی الناس زمان، اندیشہ ہے کہ لوگوں پر یعنی میری امت پر ایک زمانہ ایسا بھی آ جائے گا، اب گنتے جائیے، لا یبقی من الاسلام الا اسمہ، اسلام میں سے اس کے نام کے سوا کچھ نہیں بچے گا، ولا یبقی من القرآن الا رسمہ، قرآن میں سے اس کے رسم، رسم الخط، الفاظ اور حروف کے سوا کچھ نہیں بچے گا۔ اسی کی اللہ تعالی نے ضمانت دی ہے، یہ محفوظ رہے گا رسم عثمانی۔ مساجدہم عامرت، ان کی مسجدیں آباد تو بہت ہوں گی، وہی خراب من الہدا، ہدایت سے خالی ہو جائیں گے، یہ خراب کے لفظ سے، ہی خراب من الہدا، وعلماءہم شر الناس تحت ادیم السماء، اور ان کے علماء آسمان کی چھت کے نیچے کی بدترین انسان ہیں، من عندہم تخرج الفتنۃ وفیہم تعود، فتنہ انہی کے اندر سے برآمد ہوگا، انہی میں گھس جائے گا، یعنی ان کا کام فتنہ انگیزی، مخالفت، جنگ و جدال، بھڑکانا، اپنے اپنے فرقے کے لوگوں کے جذبات کو بھڑکاتے رہنا اور مسلمانوں کے اندر اختلافات کو ہوا دینا، یہی ان کا کام رہ جائے گا۔ آج جن کو ہم علماء کہتے ہیں ان کی عظیم اکثریت اس کیفیت سے دوچار ہو چکی ہے، جب مذہب اور دین پیشہ بن جائے تو کوئی خیر اس میں باقی نہیں رہتا، یہ دین اور مذہب پیشہ نہیں تھا، اسلام میں کوئی پیشوائیت نہیں، اسلام میں کوئی پاپائیت نہیں، اسلام میں کوئی برہمنزم نہیں، اسلام تو ایک کھلا، ہر شخص کتاب اللہ پڑھے، ہر شخص عربی سیکھے، ہر شخص کو امامت کے قابل ہونا چاہیے، ہر شخص اپنی بچی کا نکاح خود پڑھائے، ہر شخص اپنے والد کا جنازہ خود پڑھے، یہ جو ہم نے پیشہ بنا لیا ہے اور پھر انہیں پیسے دیتے، ظاہر بات ہے کہ پھر اس پیشے کے اندر تو پیشے میں عیب نہیں، رکھیے نہ فرحات کو لاؤ، پھر تو پیشہ میں تو جو کچھ پیشہ ورانہ چشمکیں ہوتی ہیں اور جو خباستیں ہوتی ہیں وہ آتی ہیں، لیکن ساتھ ہی یہ بات واضح رہے کہ علماء حق سے دنیا خالی نہیں ہوگی، علماء حق بھی ہیں لیکن کسی کے باتھے پر لکھا ہوا نہیں ہوتا کہ یہ علماء حقانی میں سے اور یہ علماء سو میں سے ہے، باقی یہ صحیح بات ہے کہ اکثریت ادھر جا چکی ہے، ورنہ امت کا بیڑا غرق نہ ہوتا، سیدھی سیدھی بات، یہ بیڑا غرق ہوا ہے تو آخر کوئی سبب ہے، اولئک ما کان لہم ان یدخلوہا الا خائفین، ایسے لوگوں کو تو سوائے اس کے ان کا کوئی مقام نہیں ہے کہ انہیں داخل ہونے کی بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے اس میں، یعنی اللہ کی مسجدوں میں، مگر خوف زدہ ہو کر، ڈر کر، لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی اور ذلت ہے، لہم فی الآخرت عذاب عظیم، اور آخرت میں ان کے لیے عذاب عظیم ہے، وللہ المشرق والمغرب، اب دیکھیے تمہید ہو رہی ہے تحویل قبلہ کے لیے، اب ظاہر بات ہے کہ بڑی حساس جو ہے وہ ایک کیفیت تھی یہ، تو یروشلم کے ساتھ جن کو دلچسپی تھی اور ان کے دلوں میں اس کی عقیدت تھی، مکہ مکرمہ اور بیت اللہ کے ساتھ جن کو دلچسپی تھی اور ان کے دلوں میں اس کی عقیدت تھی، تو اس حوالے سے یہ قبلہ بدلنا، اور دو دفعہ بدلا ہے قبلہ، پہلے آ کے مدینہ میں حضور نے یروشلم کی طرف 16 مہینے نماز پڑھی اور پھر تحویل قبلہ ہوا، تو اب اس میں کئی امتحان ہو گئے، وہ آگے آ جائے گا، لیکن اس کی تمہید باندھی جا رہی ہے، للہ المشرق والمغرب، مشرق اور مغرب سب اللہ کے ہیں، یعنی اگر ہم رخ کرتے ہیں مغرب کی طرف تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اللہ مغرب میں ہے، معاذ اللہ، اللہ تو جہت سے، مقام سے، ماورا ماورا، ورا الورا، یہ تو یہ ہے کہ ایک یکسانیت پیدا کرنے کے لیے، اجتماعی رنگ دینے کے لیے ایک چیز کو قبلہ بنا دیا، علامت ہے، غالب نے ٹھیک کہا ہے، قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں، قبلہ جو ہے وہ مسجود تو نہیں ہے، ہے پرے سرحد ادراک سے اپنا مسجود، قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں،
لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ, جدھر بھی تم رخ کرو گے وہ اللہ ہی کا رخ ہے. اِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ, یقیناً اللہ بہت وسعت والا ہے, بہت وسعت والا ہے, وہ کسی سمت میں محدود نہیں ہے, اور علیم ہے, ہر شے کا جاننے والا ہے. دیکھیں یہاں یہ آیت کہہ کے اور چھوڑ دیا مسئلہ, اگلے مسئلے پر آ گئے. آگے آپ کو پتا چلے گا کہ یہ در حقیقت ایک تمہید باندھی جا رہی ہے تحویل قبلہ کے لیے. وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ, اور ان میں وہ بھی ہیں, اب ظاہر بات ہے یہاں پھر اشارہ ہو رہا ہے وہ اہل مکہ کی طرف, جنہوں نے یہ کہا ہے کہ اللہ نے اولاد اپنے لیے اختیار کی, یعنی وہ کہتے تھے کہ یہ جو فرشتے ہیں یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. نصارہ کہتے تھے کہ حضرت مسیح اللہ کے بیٹے ہیں, اور یہودیوں کا بھی ایک گروہ ایسا تھا جو حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا کہتا تھا. بل لہو ما فی السماوات والارض, نہیں, آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کی ملکیت ہے, سب مخلوق ہیں, مملوک ہیں, خالق اور مالک صرف وہ ہے. کل لہو قانتون, اور سب کے سب اس کے فرما بردار ہیں, بڑے سے بڑا رسول, بڑے سے بڑا ولی, بڑے سے بڑا فرشتہ, بڑے سے بڑے اجرام سماویہ, سب کل لہو قانتون. بلی و السماوات والارض, وہ آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے بغیر کسی شے کے. یہ ابداع اور خلق, ان میں فرق ہے. ابداع, بلکہ شاہ ولی اللہ دہلوی نے حجت اللہ البالغہ کا جو پہلا چیپٹر ہے اس کو یہی تین عنوان دیے ہیں. اللہ تعالیٰ کے افعال بنیادی طور پر تین ہیں, ابداع, خلق, تدبیر. ابداع ہے جسے انگریزی میں کہتے ہیں کریشن ایکس نہیلو, آدم محض سے کچھ بنا دیا, کچھ نہیں تھا اور بنا دیا, کن فیکون, یہ ابداع ہے. خلق ہے اب ایک چیز سے دوسری چیز بنانا, گارے سے انسان بنایا یہ تخلیق ہے, آگ سے جن بنا یہ تخلیق ہے, نور سے فرشتے بنا یہ تخلیق ہے. تو ابداع بدی وہ ہے کہ جس نے نئی چیز, اسی لیے بدعت ہمارے ہاں کہلاتی ہے وہ شے جو دین میں نہیں تھی اور خامخواہ لا کے شامل کر دی گئی, جس کی کوئی جڑ بنیاد دین میں نہیں ہے وہ بدعت ہے. اس سے یہ لفظ بدیع السماوات والارض. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ, اس کی شان تو یہ ہے کہ جب وہ کسی معاملے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو بس کہتا ہے کہ ہو جا اور وہ ہو جاتی. وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُنَا اللَّهُ وَتَأْتِينَا آيَةٌ, اور کہا ان لوگوں نے جو علم نہیں رکھتے, یہاں پھر وہی مشرکین مکہ کی طرف روئے سخن ہے, کیوں نہیں بات کرتا ہم سے اللہ, اور کیوں نہیں کوئی لے آتا ہمارے پاس کوئی نشانی. یہ میں عرض کر چکا ہوں یہ مضمون جو ہے کہ ان کا مطالبہ تھا بہت شدت کے ساتھ کہ کوئی معجزے ویسے ہی دکھاؤ جیسے تم کہتے ہو کہ عیسیٰ نے دکھائے تھے, موسیٰ نے دکھائے تھے, تو ہمارے یہ مطالبے پورے کر دو ہم مان لیں گے. یہ ذکر آئے گا سورہ انعام میں اور پھر سورہ بنی اسرائیل میں. کذالک قال الذین من قبلہم مثل قولہم, اسی طرح کی باتیں جو لوگ ان سے پہلے آئے تھے وہ بھی کہتے رہے. تشابہت قلوبہم, ان کے دل ایک دوسرے سے مشابہ ہو گئے ہیں. قد بینا الآیات لقوم یوقنون, اور ہم نے تو اپنی آیات کو واضح کر دیا ہے ان لوگوں کے لیے جو یقین کرنا چاہیں. انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا, اے نبی ہم نے آپ کو بھیجا ہے حق کے ساتھ بشیر اور نذیر بنا کر. بنیادی حیثیت آپ کی یہ ہے کہ آپ اہل حق کو بشارت دیں, فراح و ریحان و جنت النعیم, فسلام لک من اصحاب الیمین, یہ بشارت دیجئے, اور جو غلط راستے پر جائیں, کفر کریں, منافقت میں مبتلا ہوں, ملحد ہوں اور بدعملی کریں, ان کو آپ خبردار کر دیجئے کہ جہنم ان کے لیے تیار کر دی گئی ہے. آپ کا کام دعوت ہے, ابلاغ ہے, تبلیغ ہے, نصیحت ہے. ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم, آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا جہنمیوں کے بارے میں کہ اے محمد یہ کیوں جہنم میں پہنچ گئے, ہم نے تمہیں بھیجا تھا, تمہارے ہوتے ہوئے یہ جہنمی کیوں ہو گئے. نہیں, یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. کون جنت میں جانا چاہتا ہے, کون جہنم میں جانا چاہتا ہے, یہ آدمی کا اپنا فیصلہ ہے. آپ کا کام ہے کہ حق کو واضح کر دیں, ہاں وضاحت میں کمی نہ رہ جائے, حق واضح ہو جائے, کوئی اشتباہ نہ ہو, بالکل مبرہن ہو جائے, واضح ہو جائے, بس یہ ذمہ داری آپ کی ہے, اس سے زیادہ نہیں. یہ مسئولیت جو ہوتی ہے, انسان اگر اپنی اصل مسئولیت سے زیادہ ذمہ داری اپنے سر پر ڈال لے تو اس سے بھی بہت بڑی بڑی گمراہیاں پیدا ہوتی ہیں, اور اس کا جو تذکرہ ہو رہا ہے بڑی گمراہی تو معاذ اللہ وہ تو ہمارے حوالے سے ہوتی ہے. ہمارے ہاں کی بہت سی جماعتیں جو ہیں اسی طرح کی غلطیوں کی وجہ سے
وہ غلط راستوں پر پڑ گئی، پوری پوری تحریکیں برباد ہو گئی۔ لیکن یہاں بھی حضور کا معاملہ کیا ہو رہا تھا کہ حضور چاہتے تھے کہ کسی طرح یہ علماء یہود ایمان لے آئے، بہرحال حضور کے دل میں رغبت۔ آخر مکے میں آپ تھے تو دعائیں مانگتے تھے، اے اللہ عمر ابن حشام اور عمر ابن خطاب میں سے کسی ایک کو تو میری جھولی میں ڈال دے، تو اسی طرح کی دعا آپ نے کی ہوگی۔ فرمایا ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، اے نبی کسی مغالطے میں نہ رہیے، ہرگز راضی نہیں ہوں گے آپ سے نہ یہ یہودی اور نہ نصرانی جب تک کہ آپ پیروی نہ کریں ان کی ملت کی۔ لہذا امید منقطع کر لیجئے، اس لیے کہ زیادہ امید ہو تو مایوسی ہو جاتی ہے۔ اقبال نے بہت خوب کہا ہے بندہ مومن کے بارے میں، جس کی امیدیں قلیل جس کے مقاصد جلیل، مقصد اونچا لیکن امید قلیل رکھیے، اللہ چاہے گا تو ہو جائے گا، نہیں چاہے گا تو میرا کام تو اپنی حد تک اپنا فرض ادا کر دینا ہے۔ اس سے زیادہ کی جو ہے خواہش اپنے دل میں پالیں گے، کسی اجلت پسندی میں گرفتار ہو جائیں گے، کہیں دائیں بائیں ہک اور کرک کے ذریعے سے کہیں پہنچنے کی کوشش کریں گے اور اپنے آپ کو بھی برباد کر دیں گے۔ لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل ان هدى الله هو الهدى، کہہ دیجئے دیکھو ہدایت تو ہے اللہ کی ہدایت۔ ولئن اتبعت اهواهم، اور نبی آپ بھی کان کھول کر سن لیں، اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی، یا ہم جوڑ دیں گے الفاظ بالفرض، بالفرض بفرض محال، اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی کہ کچھ چلو لے دو کر معاملہ کر لو، کچھ ان کی بات مانو، کچھ اپنی بات منوا لو، یہ مکے میں بھی قریش کی طرف سے بھی آیا تھا کہ کچھ اپنی بات منوا لیجئے، کچھ ہماری بات کمپرومائز کیجئے۔ اب ظاہر بات ہے کہ یہاں اب یہود کے ساتھ یہی معاملہ ہے۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور اگر بفرض محال آپ نے پیروی کی، ان کی خواہشات کی، اس کے بعد کہ آپ کے پاس علم آ چکا، تو نہیں ہوگا کوئی بھی اللہ کے مقابلے میں آپ کے لیے کوئی مددگار یا حمایتی۔ معاذ اللہ، معاذ اللہ، حق کی تلوار بڑی ننگی ہے، اور یہاں اللہ کا عدل یہ فرد سے فرد تک بدلتا نہیں ہے، نہ امت سے امت کی طرف بدلے گا، قوم اور کسی اور قوم سے ایک معاملہ، کسی دوسری قوم سے کوئی اور معاملہ نہیں۔ اللہ کے اصول ہیں، اللہ کے قوانین ہیں، اس کی فطرت ہے، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، پھر یہ کہ اس کی سنت ہے، لن تجد لسنت اللہ تحویلا ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا۔ الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، وہ لوگ کہ جنہیں ہم کتاب دیتے ہیں وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے۔ اس پر میں نے اپنے کتاب کے میں بحث کی ہے، تلاوت کا اصل حق کیا ہے، مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق نامی کتاب چاہ، اب یہاں پہ تفصیل سے بیان کرنے کا وقت نہیں ہے، لیکن ایک بات جان لیجئے کہ تلاوت کا لفظ جو قرآن کے لیے قرآن نے اختیار کیا، یہ بڑا ذو معنیین ہے۔ تلا یتلو ہم اسے بھی کہتے ہیں پڑھنا، اور تلا یتلو کسی کے پیچھے پیچھے چلنے کو کہتے ہیں۔ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، سورج کے بعد پیچھے آتا ہے چاند۔ تو یتلو کے معنی کیا ہے؟ وین یو آر ریڈنگ دی بک یو آر فالوئنگ دی ٹیکسٹ۔ بعض لوگوں کو دیکھا ہوگا انگلی ان کی چلتی ہے ساتھ ساتھ، وہ بیچارے جو زیادہ ماہر نہیں ہیں، تو تاکہ نگاہ ادھر سے ادھر نہ ہو جائے، ایک سطر سے دوسری سطر پر نہ پہنچ جائے، انگلی بھی ساتھ ساتھ پھیرتے، تو فالوئنگ دی ٹیکسٹ۔ لیکن اس تلاوت کا اصل حق کیا ہوگا؟ جب آپ اس کتاب کو فالو کریں، اسے اپنا امام بنائیں، اس کے پیچھے چلیں، اس کا اتباع کریں، اس کی پیروی کریں، جس کی کہ دعا ہم کرتے ہیں وَجْعَلْهُ لَنَا إِمَامًا وَنُورًا وَهُدًا وَرَحْمَةً، تو اللہ تو بنائے گا ہمارا امام اس کو اسی وقت جب کہ ہم فیصلہ کر لیں کہ ہم اس کتاب کے پیچھے چلیں گے۔ الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ، جو اللہ کی کتاب کی تلاوت کا حق ادا کریں اور اس کی پیروی بھی کریں، وہی ہیں جو اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ جو نہ تلاوت کا حق رکھتے ہوں ادا کریں نہ پیروی کریں، وہ دعویٰ کریں کہ ہمارا ایمان ہے تورات پر اور کتاب پر، تو یہ دعویٰ جو ہے جھوٹا دعویٰ ہے۔ میں وہ حدیث آپ کو سنا چکا ہوں، ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ،
جس شخص نے قرآن کی کسی حرام کردہ شے کو اپنے لیے حلال کر لیا اس کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, اور جو اس کا کفر کرے گا تو وہی لوگ ہیں خسارے میں رہنے والے. اب وہ بریکٹ بند ہو رہی ہے. وہ آیت کے جو چھٹے رکوع کے شروع میں آئی تھی دوبارہ آ گئی جوں کی توں. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. یہ ترتیب ذہن میں رکھی ہے. اور دوسری آیت بھی جوں کی توں, صرف یہ ہے کہ ترتیب تھوڑی سی بدلی ہے. بریکٹ یوں بناتے ہیں تو اس کی چونچ ادھر ہوتی ہے تو اس کی چونچ ادھر ہوتی ہے. تو اسی طریقے سے ذہن میں رکھیے کہ دوسری آیت کی ترتیب تھوڑی سی بدل دی, درمیانی, اور وہ بھی درمیان میں چونچ والا معاملہ جو ہوتا ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا. یہ تو جوں کا تو وہی ہے, ڈرو اس دن سے جس دن کوئی جان کسی دوسری جان کے کام نہ آ سکے گی. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ, وہاں کیا تھا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ, یہاں کیا آیا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ, نہ اس سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا. وَلَا تَنفَعُهَا شَفَاعَةٌ, یہ شفاعت بعد میں لے آئے, عدل پہلے لے آئے. وہاں شفاعت پہلے ہے, عدل بعد میں, بس یہ تبدیلی ہے. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, اور یہ پھر جوں کا توں وہی جو پہلی آیت میں تھا, جو چھٹے رکوع کی دوسری آیت ختم ہوئی, نہیں انہیں کوئی مدد مل سکے گی. یہ جو حصہ تھا جو تقریباً 10 رکوعوں پر مشتمل تھا, سورہ بقرہ کے 18 رکوع کہ جن میں روح سخن ہے سابقہ امت مسلمہ کی طرف, 4 رکوع بڑے عموم کے حامل تھے, لیکن بین السطور وہاں بھی اشارے موجود تھے, روح سخن جو تھا وہ بنی اسرائیل کی طرف. 10 رکوعوں میں صراحت کے ساتھ ساری گفتگو ہوئی سے ہے, الا یہ کہ ایک جگہ مسلمانوں سے خطاب کر لیا, کچھ آخر میں اہل مکہ کا تذکرہ بھی ہو گیا. اب اس کے بعد ذکر شروع ہو رہا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا, وہ بات سمجھ لیجئے کہ کیا وجہ ہے اس کی. دیکھیے حضرت ابراہیم کی نسل کی یہ دو شاخیں چلی, ویسے تو تین ہیں. عام طور پر لوگوں کے علم میں ہے کہ دو بیویاں تھیں, حضرت ہاجرہ سے حضرت اسماعیل پیدا ہوئے بڑے تھے, حضرت سارہ سے حضرت اسحاق, ان کے بیٹے یعقوب, یعقوب کے 12 بیٹے بنی اسرائیل. حضرت اسماعیل کو حضرت ابراہیم نے آباد کیا خانہ کعبہ کے پاس لا کر, بواد غیر ذی زرع, تو وہاں یہ جو ایک نسل چلی. لیکن نبوت جو ہے حضرت ابراہیم کے بعد حضرت اسماعیل کو تو ملی, اس کے بعد مسلسل یوں سمجھیے کہ تقریباً 3000 کا فصل ہے سالوں کا کہ کوئی نبوت اس شاخ میں نہیں آئی. نبوت کا سلسلہ چلا دوسری شاخ میں, حضرت یعقوب, حضرت اسحاق, حضرت یعقوب, حضرت یوسف چلتے جائیے, اور پھر حضرت موسیٰ اور ہارون سے شروع ہو کر حضرت عیسیٰ اور یحییٰ تک 1400 برس مسلسل. اگرچہ تیسری شاخ بھی تھی, بنو قطورہ کہلاتے, تیسری اہلیہ آپ کی تھی قطورہ, بنی قطورہ میں سے ان کی اولاد بڑی کثیر تھی, ان میں سے ایک مدین تھے, مدین یا مدیان, ان میں حضرت شعیب کی بعثت ہوئی تھی. حضرت شعیب بھی حضرت ابراہیم کی نسل میں سے ہیں لیکن بنی مدیان میں سے. بہرحال اب چونکہ حضور کی بعثت ہوئی بنی اسماعیل میں, ادھر بنی اسرائیل ہیں جن سے یہ خطاب ہو رہا ہے سابقہ امت مسلمہ, اور اب یہ امامت الناس منتقل ہونے والی ہے بنی اسرائیل سے بنی اسماعیل کو. تو اب اگر اس انتقال کے وقت نقل اگر وہ جو کامن فیکٹر ہے اس کا تذکرہ کیا جائے تو بات آسان ہو جائے. ابراہیم ہی تو جد امجد ہے نا تمہارے, تم یعقوب کی اولاد ہو ٹھیک ہے, لیکن یعقوب کس کے بیٹے تھے؟ اسحاق کے. اسحاق کس کے بیٹے تھے؟ ابراہیم کے. تو یہ دوسری نسل میں تو ابراہیم ہی کی ہے. اس حوالے سے ان کے لیے سہل بنایا جا رہا ہے کہ بات کو سمجھو. یہ صرف یہ ہے کہ دو پیڑھی اوپر جا کر مل گئے اور لال نہ خیر سنا, اور حضرت ابراہیم نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی اور اسے اب مرکز بنانا ہے اہل توحید کا. لہذا یہ ساری گفتگو اب شروع ہو رہی ہے. 4 رکوع اب وہ ہیں 15 سے شروع ہو کر 18 تک جن کا اصل مضمون ہے تحویل قبلہ. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, اور ذرا یاد کرو جب ابراہیم کو آزمایا اس کے رب نے بہت سی باتوں میں. میرا ایک کتاب چاہے حضرت ابراہیم کی شخصیت پر, حج اور عید الاضحیٰ اور ان کی اصل روح, اور اس میں ایک تحریر ہے ایک تقریر ہے, جو تحریر ہے وہ مجھے بہت پسند ہے کہ کیسے کیسے امتحان آئے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام پر.
فَأَتَمَّهُنَّ، اب یہ ایک جملے میں ایک پوری داستان ہے، اس نے ان سب کو پورا کیا، سب میں پاس ہو گیا، ہر امتحان سے کامیابی کے ساتھ، وِد فلائنگ کلرز ہر امتحان سے نکلے. قال انی جاعلک للناس اماما، تب ہم نے کہا اے ابراہیم اب میں تمہیں نوع انسانی کا امام بنانے والا ہوں. قال ومن ذریتی، انہوں نے کہا اور میری نسل کے بارے میں بھی یہ وعدہ ہے کہ نہیں. قال لا ینال احد الظالمین، فرمایا میرا یہ عہد ظالموں سے متعلق نہیں ہوگا. مطلب کیا ہوا کہ تمہاری نسل میں سے جو صاحب ایمان ہوں گے، نیک ہوں گے، سیدھے راستے پر چلیں گے، ان سے ہمارا وعدہ ہے، لیکن نسلیت کی بنیاد پر نہیں ہے کہ جو بھی تمہاری نسل میں سے ہے لازماً وہ اس وعدے کا مستحق بن جائے. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور یاد کرو جب کہ ہم نے گھر کو، اپنے گھر کو، بیت اللہ کو قرار دے دیا لوگوں کے لیے زیارت کی جگہ، لوٹ کے آ رہے ہو، لوٹ لوٹ کر آؤ، حج کرو. مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور اسے امن کا گھر قرار دے دیا. بَتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، اور ہم نے حکم دیا کہ مقام ابراہیم کو اپنی جائے نماز بنا لو، نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو. آج کل تو بعض علماء نے یہ کہا ہے کہ مقام ابراہیم سے مراد کوئی خاص پتھر نہیں ہے، بلکہ اصل میں وہ تو پوری جگہ جو تھی وہ مقام ابراہیم، حضرت ابراہیم وہاں آباد ہوئے تھے. لیکن صحیح بات وہی ہے جو ہمارے سلف سے چلی آ رہی ہے، روایات پختہ ہیں اس کے بارے میں، کہ جس طریقے سے حجر اسود جنت سے آیا ہے، ایسے ہی یہ بھی ایک پتھر تھا کہ جو جنت سے لایا گیا حضرت ابراہیم کے لیے جب وہ تعمیر کر رہے تھے، کوئی اور ذرائع تو ابھی تھے ہی نہیں، اس کے اوپر وہ کھڑے ہوتے تھے اور یہ پتھر ہی اونچا ہوتا جاتا تھا خود. اب جیسے جیسے تعمیر اوپر جا رہی ہے تو اس کے لیے یہ پتھر اونچا ہوتا تھا، وہ پتھر ہے جو مقام ابراہیم اب بھی محفوظ ہے، اور وہاں پر پھر طواف کر کے کعبے کا مکمل، پھر اس کے آس پاس جو ہے دو رکعت جو ہے وہ ادا کی جاتی ہے نماز. وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، اور ہم نے عہد لے لیا تھا ابراہیم اور اسماعیل سے کہ تم دونوں ہمارے اس گھر کو، بیتیہ، میرے اس گھر کو پاک رکھو. اب یہ تطہیر بھی دونوں طرح کی ہوگی، ظاہری صفائی بھی ہو، گند نہ ہو، تاکہ ظاہر آئیں تو ان کے دلوں میں جو کدورت پیدا نہ ہو، کوفت نہ ہو، کھلی فضا ہو، صاف رکھو، اور تطہیر باطنی، وہاں توحید کا چرچا ہو، کوئی اور کفر اور شرک جو ہے وہ نہ آنے پائے. ان طہرا بیتی للطائفین والعاکفین، طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، ورکع السجود، اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور یاد کرو جب کہ ابراہیم نے کہا تھا اے میرے پروردگار اس گھر کو امن کی جگہ بنا دے، اور اس کے رہنے والوں، اس کے ہاں آباد ہونے والوں کو، یعنی بنی اسماعیل کے لیے، ان کو رزق عطا فرما میووں کا اور پھلوں کا. من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، اب یہاں حضرت ابراہیم خود رک گئے کہ میں اپنی ساری اولاد کے لیے یہ دعا نہ کروں، اس لیے کہ وہاں روک دیا گیا تھا لا ینال احد الظالمین، تو جو بھی ان میں سے ایمان اور عمل صالح والے ہوں اور یوم آخر پر ایمان رکھتے ہوں. اجعل هذا البلد آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر، اب یہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے گویا کہ ہم کہیں گے اذرہ شفقت مسکراتے ہوئے گویا کہ فرمایا کہ ابراہیم قال ومن كفر، تمہاری اولاد میں سے جو کفر کرے گا فأمتعه قليلا، اس کو بھی میں دنیا کا ساز و سامان تو دوں گا، امامت میں شامل نہیں کر سکتا، لیکن یہ کہ دنیاوی طور پر مال و متاع جو ہے وہ ان کو بھی میں دوں گا. ومن کفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار، ہاں پھر اسے کشاں کشاں لے آؤں گا جہنم کے عذاب کی طرف، وبئس المصیر، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے لوٹنے کی. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، اور یاد کرو جب کہ ابراہیم اٹھا رہے تھے ہمارے گھر کی بنیادوں کو، اور اسماعیل باپ بیٹا دونوں لگے ہوئے تھے. یہاں لفظ جو قواعد آیا ہے اس کو نوٹ کیجئے، قواعد قاعدے کی جمع ہے اور یہ بنیادوں کو کہا جاتا ہے، اور اس میں اشارہ ہے حضرت ابراہیم اصل معمار اور بانی نہیں ہے کعبے کے،
کعبہ بنایا ہے حضرت آدم نے. ان اول بیت وضع للناس الذی بمکہ تھا, پہلا گھر. اب کیسے ممکن تھا حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اور حضرت ابراہیم تک کم و بیش جو ہے 4000 برس ہے عام اندازہ جو ہے تورات کا اگر آپ لگائیں تو کوئی مسجد نہیں بنی ہوگی کیا؟ یہ پہلا گھر ہے, پہلا وہ گھر خدا کا. تو اس کی بنیادیں رہ گئی تھیں باقی وہ امتداد زمانہ سے, اور چونکہ یہ سیلاب کا راستہ تھا سیلاب کی وجہ سے وہ سب جو ہے دیواریں بہ گئی تھیں, صرف بنیادیں تھیں. ان بنیادوں کو پھر وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ, یہ سورہ حج میں جا کر مضمون تفصیل سے آئے گا. اب میں آئے گا کہتا ہوں, آ چکا ہے حقیقت کے اعتبار سے, اس لیے کہ یہ ساری مکی صورتیں ہیں جو نازل ہو چکی ہیں سورہ بقرہ سے بہت پہلے. تو جب وہ ان بنیادوں کو اٹھا رہے تھے تو دعائیں مانگ رہے تھے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اے رب ہمارے ہماری اس کوشش کو ہماری اس مشقت کو محنت کو قبول فرما. باہر گھر بنا رہے ہیں, پتھر اٹھا اٹھا کر لا رہے ہیں, حضرت اسماعیل کی عمر اس وقت لگ بھگ 13 برس ہے, ہاتھ بٹا رہے ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اے رب ہمارے ہماری اس کوشش کو شرف قبول عطا فرما, یقیناً تو سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. ربنا وجعلنا مسلمین لک, اور اے رب ہمارے ہمیں اپنا فرما بردار بنائے رکھ. نوٹ کیجئے, ابراہیم کہہ رہے ہیں. تو میں اور آپ اگر مطمئن ہو جائیں کہ میری موت لازماً حق پر ہوگی تو بہت بڑا دھوکہ ہے. ڈرتے رہنا چاہیے, اللہ کی پناہ طلب کرتے رہنا چاہیے. ربنا وجعلنا مسلمین لک, اے اللہ ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنائے رکھ. وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ, اور ہم دونوں کی نسل میں سے اٹھائی ہو برپا کی جو ایک امت جو تیری فرما بردار امت ہو. وَارِنَا مَنَاسِكَنَا, اور اے پروردگار تیرا گھر تو ہم نے یہ بنا دیا, اب اس کے جو رسومات ہیں وہ ہمیں سکھا, جو مناسی کے حج ہیں. ارینا مناسک, اب کیسے حج کریں, کیا آداب ہوں گے, طواف کیسے ہوگا, کیا کریں گے. وتب علینا, اور ہم پر اپنی شفقت کی نظر فرما. انک انت التواب الرحیم, یقیناً تو ہی ہے بہت ہی زیادہ توبہ کا قبول فرمانے والا اور شفقت کے ساتھ رجوع کرنے والا اور رحم فرمانے والا. ربنا وباشرهم رسولا منهم, اور اے ہمارے پروردگار ہماری اس نسل میں, اب چونکہ ہماری نسل مراد ہے بنی اسماعیل, بنی اسرائیل اسماعیل کی نسل میں سے تو نہیں ہے نا, یہاں دونوں کی نسل سے مراد ہے تو وہ بنی اسماعیل. ہماری اس نسل میں اٹھائی ہو ایک رسول انہی میں سے, باہر کا نہ ہو, کوئی مغایرت کا اجنبیت کا پردہ حائل نہ ہو. وہ کیا کرے, یتلو علیہم آیات کا, تیری آیات ان کو پڑھ کر سنائے. ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اور صرف سنائے نہیں, تعلیم دے انہیں کتاب اور حکمت کی. صرف سنا دینا تو بہت آسان کام ہے, سکھانا, تعلیم دینا, دلوں میں بٹھانا, اور حکمت. وَيُزَكِّيهِمْ, اور ان کو پاک کرے, ان کا تزکیہ کرے, ان کے دلوں میں تیری محبت اور آخرت کی طلب کے سوا کوئی طلب باقی نہ رہنے دے. اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, یقیناً پروردگار تو ہی ہے زبردست اور کمال حکمت والا. وَمَنْ يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ صَفِيَ نَفْسَهُ, اور ایسا شخص کون سا ہوگا جو ابراہیم کے طریقے سے منہ موڑے. یہ رغبت کا لفظ عربی زبان میں دونوں طرف جاتا ہے, رغبہ الہ, کسی شے کی طرف رغبت ہونا, محبت ہونا, میلان ہونا, اور رغبہ عن, کسی شے سے متنفر ہونا, کسی شے سے ابا کرنا, اس کو چھوڑ دینا. وَمَنْ يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ صَفِيَ نَفْسَهُ, سوائے اس کے جس نے اپنے آپ کو حماقت ہی میں مبتلا کرنے کا فیصلہ کر لیا ہو. اور کون ہوگا جو ابراہیم کے طریقے سے منہ موڑے. بَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا, اور ہم نے تو اسے دنیا میں بھی پسند کر لیا تھا, چن لیا تھا. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ, اور یقیناً آخرت میں بھی وہ ہمارے صالح بندوں میں سے ہوں گے. اس قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمين, جب جب کہا اس سے اس کے پروردگار نے کہ مانو میرا حکم, اس نے کہا پروردگار قبول ہے تیرا حکم, یہاں تک کہ ذبح کرو بیٹے کو, حاضر. یہ آخری امتحان تھا,
آخری، 100 برس کی عمر میں، 87 برس کی عمر میں دعائیں مانگ مانگ کر بیٹا لیا تھا اسماعیل، حضرت سارہ کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی، اب وہ 13 برس کا تھا، بازو بن گیا تھا اور اس وقت ذبح کرنے کا حکم آیا. جب بھی کہا ہم نے مانو ہمارا حکم، قال اسلمت لرب العالمین، اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق دے کہ اس کی پیروی کریں. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ، اور اسی کی وصیت کی تھی ابراہیم نے بھی اپنے بیٹوں کو اور یعقوب نے بھی. یا بنیہ، وہ کیا تھی نصیحت؟ اے میرے بیٹو، اِنَّ اللَّهَ اصطفیٰ لَكُمُ الدِّينَ، دیکھو اللہ نے تمہارے لیے دین کو پسند فرما لیا ہے. کون سا دین؟ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، اور دیکھنا موت نہ آنے پائے مگر فرما برداری کی حالت میں. یہی بات آئے گی سورہ آل عمران میں مسلمانوں سے خطاب کر کے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، کیا تم اس وقت موجود تھے جب یعقوب کی موت کا وقت آیا، جب آدم کی یعقوب پر موت، یہ لفظی ترجمہ ہوگا، اذ حضر یعقوب الموت اس قال لبنی ما تعبدون من بعدی، حضرت یعقوب نے اپنے سارے بیٹوں کو جمع کیا 12 کے 12، اور مصر میں پہنچ چکے تھے یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ذریعے سے، جو سورہ یوسف میں ساری کہانی آئے گی، وہاں انتقال ہوا. تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا، اس قال لبنی ما تعبدون من بعدی، میرے بعد تم کس کی پوجا کرو گے، کس کی پرستش کرو گے. یہ بات نہیں تھی کہ انہیں معلوم نہیں تھا، لیکن یہ کہ ایک میثاق، قول و قرار اور پختہ کرنے کے لیے. قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق، کہا کہ ہم پوجیں گے، بندگی کریں گے، پرستش کریں گے آپ کے معبود کی اور آپ کے آبا ابراہیم اسماعیل اور اسحاق کے معبود کی، اور یہ کوئی مختلف معبود نہیں ہے، الہ واحدہ، وہ تو ایک ہی الہ ہے. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، ہم اس کے لیے، اس کے سامنے سر جھکاتے ہیں، اسی کی فرما برداری کا اقرار کرتے ہیں. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ، یہ آیت 2 مرتبہ آئے گی اسی رکوع میں. یہ ایک گروہ تھا انسانوں کا جو گزر گیا، ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب ان کی اولاد، قد خلت، وہ گزر گئے. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، ان کے لیے تھا جو انہوں نے کمایا اور تمہارے لیے ہوگا جو تم کماؤ گے. یعنی یہاں پدرم سلطان بوت کا کوئی مقام نہیں ہے، ہر شخص کے لیے اپنا عمل، اپنا ایمان، اپنی کمائی. ولا تسالون عما کانوا یعملون، تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے، تم سے پوچھا جائے گا تم کیا کر کے لائے ہو. تو راچے ہیں پدرم سلطان بوت، تو راچے ہیں، تم کیا ہو بھائی، تو اپنی بات کرو، باپ تمہارا سلطان تھا ہوگا. وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا، لیکن اس پس منظر میں اب ان کی خباثت کو نمایاں کیا جا رہا ہے کہ یہ تو تھی وصیت ابراہیم کی اور یعقوب کی، اور اس وقت کے یہود و نصارہ کا کیا رویہ ہے؟ قالوا کونوا یہودا و نصارہ تہتدوا، وہی متحدہ محاذ حضور کے خلاف. یا تو یہودی، انہوں نے کہا کہ یا یہودی ہو جاؤ یا نصرانی، تو ہدایت پر ہو جاؤ گے. قل بل ملت ابراہیم حنیفہ، کہہ دیجئے نہیں، بل نتبع، ہم تو نتبع یہاں پر محذوف مانیے، بل نتبع ملت ابراہیم حنیفہ، نہیں ہم تو پیروی کریں گے ابراہیم کے طریقے کی، بالکل یکسو ہو کر. وما کان من المشرکین، اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے. قولوا آمنا باللہ، اب یہاں مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے، دیکھو تم ان کے جو کچھ وہ کہتے ہیں اس کے جواب میں تم یہ کہو. قولوا، کہو آمنا باللہ، ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر. وما انزل الینا، اور جو کچھ نازل کیا گیا ہماری جانب. وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب، اور جو کچھ نازل کیا گیا ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب کی طرف. والاسماط، اور ان کی اولاد کی طرف. وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ، اور جو کچھ دیا گیا موسیٰ کو اور عیسیٰ کو.
وَمَا أُوتِيَ النَّبِيُّونَ مِن رَبِّهِمْ اور جو کچھ دیا گیا تمام نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ ہم ان میں سے کسی کے مابین تفریق نہیں کرتے, ہم سب کو مانتے ہیں. دیکھیے ایک ہے تفضیل, کسی کو ایک کو زیادہ افضل سمجھنا دوسرے سے, یہ اور بات ہے. وہ تو سورہ آل عمران میں آئے گا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ, تفریق یہ کہ ایک کو مانے ایک کو نہ مانے. ان رسولوں میں سے ایک کا انکار سب کا انکار, لا نفرق بین احد منهم ونحن له مسلمون, اور ہم نے تو اسی کی فرما برداری کا قلادہ اپنی گردن میں ڈال لیا ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ پھر اے مسلمانوں اگر یہ بھی ایمان لائے یہود اور نصارہ بالکل اسی طرح جیسے تم ایمان لائے ہو, نو کمپرومائز, ٹھیک ٹھیک وہی دین اختیار کریں, وہی راستہ جو کہ محمد کے ذریعے سے تمہیں دیا گیا صلی اللہ علیہ وسلم. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا تب وہ ہدایت پر ہوں گے. وَإِنْ تَوَلَّوْا اور اگر وہ پیٹھ موڑ لیں, فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ تو اس کے معنی یہ ہیں کہ وہ زدم زدہ میں اور دشمنی کے اندر وہ مبتلا ہو چکے ہیں. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ تو اے نبی آپ کے لیے ان کے مقابلے میں اللہ کافی رہے گا, آپ فکر نہ کریں. آپ کسی کمپرومائز کی دعوت کی طرف توجہ ہی نہ دیں, کچھ لوگ کا معاملہ سوچیں بھی نہ, ان کی مخالفتوں سے آپ مرغوب نہ ہوں, ان کی دھمکیوں کا کوئی اثر نہ دیں. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ اللہ کافی رہے گا آپ کے لیے ان سب کے مقابلے میں. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اور یقیناً وہ سب کو سننے والا اور جاننے والا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اسے معلوم نہ ہو کہ آپ اس وقت کن حالات میں ہیں, کیسی مشکلات میں ہیں, کس طرح کی نازک صورتحال دن بدن جو ہے شکل بدل رہی ہے, لیکن آپ قائم رہیں. یہ ہے جگہ جہاں پر خون پڑا ہوا ہے اس نسخے میں جو حضرت عثمان تلاوت فرما رہے تھے اور اس وقت باغیوں نے انہیں شہید کیا ہے. ان کی زوجہ محترمہ نائلہ انہوں نے بچانا چاہا ہے تو ان کی انگلیاں کٹ گئیں اور خون جو ہے وہ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ ان الفاظ پر وہ خون پڑا ہے, وہ دھبا اب بھی موجود ہے. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اور وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. صِبْغَةَ اللَّهِ کیا معنی, یہاں پر بھی ایک آپ کو محذوف ماننا ہوگا, اخترنا صِبْغَةَ اللَّهِ ہم نے تو اختیار کر لیا ہے اللہ کے رنگ کو. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ اور اللہ سے بہتر رنگ کس کا ہوگا, اور ہم تو بس اسی کی بندگی اسی کی پرستش کرنے والے ہیں. قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ اے نبی ان سے کہیے کہ کیا تم ہم سے محاجہ کر رہے ہو, حجت بازی کر رہے ہو, جھگڑ رہے ہو, دلیل بازی کر رہے ہو اللہ کے بارے میں. وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ وہ تو ہمارا رب بھی ہے تمہارا رب بھی ہے, رب تو ایک ہے, رب بھی ایک اس کا دین بھی ایک, ہاں شریعتوں میں فرق ہوا. قُلَ تُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ رب تو ہمارا بھی وہ تمہارا بھی وہ, البتہ ہمارے لیے ہوں گے ہمارے عمل, تمہارے لیے ہوں گے تمہارے عمل. وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ اور ہم تو اس کے لیے اپنے آپ کو خالص کر لینے والے. یہ ذرا تین الفاظ یہاں پہ نوٹ کر لیجئے, یہ میرے اور آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہیں. نَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ 136ویں آیت اس پر ختم ہوئی, ہم اس کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہیں, ان میں سے تو ہم بھی شامل ہیں. نَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ آیت نمبر 138, ہم اس کی بندگی کرنے والے ہیں, اسی کی بندگی کرنے والے. تو صرف اسلام نہیں, عبادت اور ٹوٹل عبادت, ٹوٹل بندگی پوری زندگی میں اس کے ہر حکم کی پیروی اور اطاعت. اس سے آگے بات آئی وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ یہ عبادت اخلاص کے ساتھ نہیں ہے تو منافقت ہے, اس عبادت سے کوئی دنیا کی منفعت پیش نظر نہ ہو, سوداگری نہیں یہ عبادت خدا کی ہے. دنیا بنانا, دنیا کمانا, دین کو ذریعہ بنانا, اس سے بڑی اور اس سے گری ہوئی کوئی حرکت نہیں.
اخلاص. حضور نے فرمایا من صلى يرائي فقط اشرك ومن صام يرائي فقط اشرك ومن تصدق يرائي فقط اشرك. جس نے نماز پڑھی دکھاوے کے لیے اس نے شرک کیا, جس نے روزہ رکھا دکھاوے کے لیے اس نے شرک کیا, اور جس نے صدقہ خیرات دیا دکھاوے کے لیے اس نے شرک کیا. ونحن له مخلصون, نحن له مسلمون, نحن له عابدون, نحن له مخلصون. اللهم ربنا اجعلنا منهم, اللهم ربنا اجعلنا منهم. ام تقولون ان ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط كانوا هودا او نصارى. کیا تمہارا کہنا یہ ہے کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد یہودی تھے یا نصرانی تھے؟ تم جو کہتے ہو کہ یا یہودی ہو جاؤ یا نصرانی تب ہدایت پاؤ گے, تو ابراہیم یہودی تھے یا نصرانی؟ اور اسحاق اور یعقوب اور یوسف اور موسیٰ اور عیسیٰ یہ کون تھے؟ یہی بات آج مسلمانوں کو سوچنی چاہیے. محمد الرسول اللہ اور ان کے اصحاب دیوبندی تھے یا بریلوی تھے, یا اہل حدیث تھے یا شیعہ تھے یا سنی تھے؟ ان تقسیموں سے اوپر ہونے کی ضرورت ہے. اللہ کے ساتھ اخلاص کا تقاضا یہ ہے, ٹھیک ہے, ایک فقہی مسلک کے اعتبار سے ایک شخص کسی مسلک کی پیروی کر رہا ہے, لیکن اپنے آپ کو اس سے آئیڈینٹیفائی کرانا اور اس مسلک کو مقدم رکھنا دین پر, اور اس مسلک ہی کے لیے محنت اور مشقت اور بھاگ دوڑ تبلیغ ہو رہی ہے اسی کی, یہ چیز بالکل اس اصل حقیقت کے خلاف ہے کہ جو اللہ کے دین نے ہمیں سکھائی. ہم تقولون ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و اسماط کانوا ہودا او نصارا. قل انتم اعلم ام اللہ, کہیے ان سے کہ تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ زیادہ جانتا ہے. من اظلم ممن کتم شہادت عنده من اللہ, کان کھول کر سن لو, اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس نے اللہ کی ایک گواہی جو اس کے پاس تھی اسے چھپا لیا. تمہارے پاس گواہیاں ہیں, علماء یہود جانتے تھے, یہ اللہ کے رسول ہیں جن کے ہم منتظر تھے, اس گواہی کو چھپائے بیٹھے. ومن اظلم ممن کتم شہادت عنده من اللہ وما اللہ بغافل عما تعملون, اور اللہ ہرگز غافل نہیں ہے کہ اس سے جو تم کر رہے ہو. تلک امة قد خلت, یہ گروہ مقدس جماعت تھی یہ, جس کے یہ گلے سرسبت تھے, یہ گزر گئے. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم, جو کمائی انہوں نے کی, جو عمل انہوں نے کمائے وہ ان کے لیے, تمہارے لیے نہیں. تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم کماؤ گے. ولا تسألون عما كانوا يعملون, اور تم سے ان کے عمل کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ انہوں نے کیا کیا, تم سے سوال یہ ہوگا کہ تم نے کیا کیا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.